अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आपको दीनी मालूमाती सवालात के चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। इस वीडियो में शामिल है दीनी और दिलचस्प सवालात आपके लिए। और आपसे गुजारिश है कि जब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। चले आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: माँ के साथ बदसलूकी करने वाले इंसान की अल्लाह ताला कौन सी चीज़ कम कर देता है? जवाब: माँ के साथ बदसलूकी करने वाले इंसान की अल्लाह ताला उम्र कम कर देता है। सवाल: वो कौन सी चीज़ है जिसके जरिए हम दीवार को फलांगे बगैर इधर उधर देख सकते हैं? जवाब: दीवार में सुराख के जरिए हम दीवार को फलांगे बगैर इधर उधर देख सकते हैं। सवाल: कौन सा अमल इंसान को बुरी मौत से बचाता है? जवाब: मिस्कीन को अपने हाथ से देना। ये अमल इंसान को बुरी मौत से बचाता है। सवाल: क्या शैतान वक्त पर काम आने वाला है? जवाब: शैतान तो इंसान को वक्त पर दगा देने वाला है। सवाल: अल्लाह किससे ताल्लुक तोड़ता नहीं और किससे ताल्लुक जोड़ता नहीं? जवाब: अल्लाह को बखील से मोहब्बत नहीं है। अल्लाह सखी से ताल्लुक तोड़ता नहीं और बखील से ताल्लुक जोड़ता नहीं। सवाल: किन लोगों के लिए तौबा के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं? जवाब: मुर्दे के लिए तौबा के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। सवाल: वो कौन सा काम है जो माँ कहती है मेरा बेटा न करे और मेरा दामाद जरूर करे? जवाब: बीवी की गुलामी है जो माँ कहती है मेरा बेटा न करे और मेरा दामाद जरूर करे। सवाल: दुनिया में सबसे ज्यादा पिया जाने वाला दूध किस जानदार का है? जवाब: दुनिया में सबसे ज्यादा पिया जाने वाला दूध गाय का है। सवाल: मौत को कसरत से याद करने का फायदा क्या है? जवाब: मौत को कसरत से याद करने का फायदा यह है कि तौबा में जल्दी और इबादत में चुस्ती नसीब होती है। सवाल: वो कौन सी ऐसी चीज है जिससे जितना सुखाओ इतनी ही गीली हो जाती है? जवाब: तौलिया ऐसी चीज है जिसे जितना सुखाओ इतनी ही गीली हो जाती है। सवाल: सबसे पहले कुरान मजीद को बुलंद आवाज में किस मुसलमान ने पढ़ा?
जवाब: सबसे पहले कुरान मजीद को बुलंद आवाज में हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने पढ़ा। सवाल: किस मजहब में जिना के जुर्म में मर्द का उजू काट दिया जाता है? जवाब: हिंदू मजहब में अगर कोई लड़की कौम से जमा करे तो कोई सज़ा नहीं है। अगर वेश और कश्तरी औरत शूदर से जमा की मर्तकब हो तो शूदर का उजू काट दिया जाता है। सवाल: लफ्ज मुस्लिम सबसे पहले किस नबी के दौर में बोला गया? जवाब: लफ्ज मुस्लिम सबसे पहले हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दौर में बोला गया। सवाल: किस नबी ने सारी जिंदगी में 3 झूठ बोले थे? जवाब: हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सारी जिंदगी में 3 झूठ बोले थे। सवाल: दुनिया में सबसे पहले नाखून किसने काटे थे? जवाब: दुनिया में सबसे पहले नाखून हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने काटे थे। सवाल: किस चीज की तलब इंसान को गाफिल कर देती है? जवाब: माल व दौलत की तलब इंसान को गाफिल कर देती है। सवाल: किस काफर बादशाह ने सबसे पहले सूली की सजा दी थी? जवाब: फिरौन ने सबसे पहले सूली की सजा दी थी। सवाल: पहली वही के मौके पर हजरत जबरील अलैहिस्सलाम ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 बार सीने से लगाकर क्यों भेजा? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं पड़ा हुआ नहीं हूँ। सीने से लगाने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ने लगे। सवाल: नमाज के औकात मुकर्रर हैं, ये किस सूरत से पता चलता है? जवाब: सूरत निसा से। सवाल: शैतान जमीन पर सबसे ज्यादा किस तरफ होते हैं? जवाब: शैतान जमीन पर सबसे ज्यादा मशरिक की तरफ होते हैं। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में जिन बच्चों ने पेशाब किया वो कितने हैं और कौन कौन हैं? जवाब: वो 5 है। सुलेमान बिन हशाम, हजरत हसन, हजरत हुसैन, हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर इब्ने उम्म कैस रजी अल्लाह अन्हुम अजमईन। सवाल: दर्जी के काम की इब्तिदा किस पैगंबर ने की थी?
جواب: درزی کے کام کی ابتدا حضرت ادریس علیہ السلام نے کی تھی۔ سوال: کس عمل سے شہادت کا مرتبہ حاصل ہوتا ہے؟ جواب: باوضو رہنے سے شہادت کا مرتبہ حاصل ہوتا ہے۔ سوال: قرآن پاک کے کس پارے میں صرف ایک سورت ہے؟ جواب: قرآن پاک کے دوسرا پارے میں صرف ایک سورت ہے۔ سوال: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی وفات کہاں ہوئی تھی؟ جواب: حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی وفات مدینہ میں ہوئی تھی۔ سوال: روئے زمین پر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کی پہلی ملاقات کہاں پر ہوئی؟ جواب: روئے زمین پر حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام کی پہلی ملاقات میدان عرفات میں ہوئی۔ سوال: فتح مکہ پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اعلان کیا تھا؟ جواب: فتح مکہ پر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے معافی کا اعلان کیا تھا۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ختنہ 13 برس کی عمر میں کس نے کیا تھا؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ختنہ 13 برس کی عمر میں آپ علیہ السلام کے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کیا تھا۔ سوال: دوزخ میں کتنے فرشتے مقرر ہوں گے؟ جواب: 19 فرشتے مقرر ہوں گے۔ سوال: قرآن کی ماں کی صورت کو کہا گیا ہے؟ جواب: سورۃ الفاتحہ کو قرآن کی ماں کہا گیا ہے۔ سوال: حضرت زینب رضی اللہ عنہ کا نام پہلے کیا تھا اور کس نے اور کس وقت رکھا اور ان کا لقب کیا تھا؟ جواب: جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح اللہ نے آسمان پر کر دیا اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم زینب کے پاس پہنچے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ حضرت زینب رضی اللہ عنہ نے اپنا نام برا بتلایا۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا نام بدل کر زینب رکھا اور ان کا لقب بوجہ کثرت سے خیرات کرنے کے ام المساکین تھا۔ سوال: حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کہاں شہید کیا گیا؟
جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ نے جب منصب خلافت سنبھالا تو 4 مہینے تک مدینہ میں رہے۔ اس کے بعد آپ رضی اللہ عنہ کوفہ میں چلے گئے، وہیں آپ رضی اللہ عنہ کی شہادت ہوئی۔ سوال: سب سے پہلے کعبہ پر غلاف کس نے چڑھایا؟ جواب: سب سے پہلے کعبہ پر غلاف اسد حمیری نے چڑھایا، اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اسد حمیری کو گالی مت دو، اس لیے کہ اس نے سب سے پہلے کعبہ پر غلاف ڈالا ہے۔ سوال: حروف مقطعات سے کیا مراد ہے؟ ان کے معنی کون جانتا ہے؟ جواب: الف لام میم یاسین طٰ وغیرہ حروف مقطعات ہیں، ان کے معنی اللہ تعالیٰ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا کوئی نہیں جانتا۔ سوال: سر زمانہ عرب میں سب سے پہلے کون سے نبی تشریف لائے؟ جواب: سر زمانہ عرب میں سب سے پہلے حضرت حود علیہ السلام تشریف لائے۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کون سا لباس زیب تن کرتے تھے؟ جواب: حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کرتا اور تہمند زیب تن کرتے تھے۔ سوال: قرآن مجید کی مکی یا مدنی صورتوں میں سے کون سی صورتیں زیادہ لمبی ہیں؟ جواب: قرآن مجید کی مکی یا مدنی صورتوں میں سے مدنی صورتیں زیادہ لمبی ہیں۔ سوال: فجر کی نماز سب سے پہلے کس نبی نے پڑھی؟ جواب: فجر کی نماز سب سے پہلے حضرت آدم علیہ السلام نے پڑھی۔ سوال: غزوہ تبوک کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس صحابی رضی اللہ عنہ کو یمن کے ایک حصے کا گورنر نامزد فرمایا؟ جواب: غزوہ تبوک کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو یمن کے ایک حصے کا گورنر نامزد فرمایا۔ سوال: نابالغ بچوں کے گناہوں کی سزا کیا ہے؟ جواب: بچوں کو بچپن کی تکلیفیں ان کے گناہوں کی سزا ہے۔ سوال: طائف امیروں کا شہر تھا، ان میں سردار قبیلہ کون سا تھا؟ جواب: طائف امیروں کا شہر تھا، ان میں سردار قبیلہ بنو عمیر تھا۔ سوال: سورت آل عمران کے کیا معنی ہیں؟ جواب: سورت آل عمران کے معنی عمران کی اولاد ہے۔ سوال: ستاروں کا علم کس پیغمبر کو تھا؟
جواب: ستاروں کا علم حضرت ادریس علیہ السلام کو تھا۔ سوال: کون سا گوشت کھانا عبادت ہے؟ جواب: قربانی کا گوشت کھانا عبادت ہے۔ سوال: آب زمزم کے پاس عورت معبود کون سے تھے؟ جواب: آب زمزم کے پاس دو عورت معبود اصحاب و نائلہ رکھے ہوئے تھے۔ سوال: جنگ احزاب اور جنگ خندق میں پہلے جنگ کون سی ہوئی؟ جواب: جنگ احزاب اور جنگ خندق دونوں ایک ہی جنگ کے نام ہیں۔ سوال: حضرت جبریل علیہ السلام کا ذکر قرآن کی کتنی آیات میں ہے؟ جواب: حضرت جبریل علیہ السلام کا ذکر قرآن کی 4 آیات میں ہے۔ سوال: آسمانی کتاب توریت کتنی تختیوں پر لکھی ہوئی نازل ہوئی؟ جواب: حضرت عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں آسمانی کتاب توریت 7 تختیوں پر لکھی ہوئی نازل ہوئی۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔